ملازمین کے ساتھ شانہ بشانہ برابر کام کی ہے. آپ بھی دیکھ رہی ہے, قوم بھی دیکھ رہے ہیں, عوام بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ڈیلی ویجر ورکرز ہیں, یہ جو آئی ٹی آئی ورکرز ہیں, کوئی کم کام یہ ملازمین جو ریگولر ملازمین ہیں, جو پرنر ملازم ہیں, کوئی کم کام یہ نہیں کرتے ہیں, برابر ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں. ہر ایک آفیسر, ہم ہر ایک آفیسر کے پاس گئے ہیں, ہر ایک منتری کے پاس گئے ہیں, لیکن صرف زبانی وعدے کیے گئے ہیں مگر کچھ حاصل نہیں ہوا ہے. ہم قسم پرشی کی زندگی بسر کر رہے ہیں. اس مہنگائی کے دور میں ہم سوا دو سو روپے میں دن میں ہمیں سوا دو سو روپے دیتے ہیں. سوا دو سو روپے میں کیا آتا ہے؟ ہم ایل جی صاحب سے, گورنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں, چیف سیکرٹری صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہماری طرف توجہ دے. ہم ڈپارٹمنٹ پی ایچ ای, آئی ٹی آئی پی ایچ ای میں کام کر رہے ہیں, اور جموں میں جو پی ایچ آئی ٹی آئی ورکروں نے ہڑتال کیا ہے ہم ان کو سپورٹ دیتے ہیں, اور ہم ان سے شانہ بشانہ رہیں گے, ان کے ساتھ شانہ بشانہ رہیں گے. اور ہم اگر ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ جلد از جلد ان کے ساتھ کوئی رابطہ کرے. اگر گورنمنٹ نے ایسا نہیں کیا تو ہم جلد ہی جلد ایک باڑی اپنی بلائیں گے, میٹنگ بلائیں گے جس میں یہ فیصلہ ہوگا, جس میں یہ فیصلہ ہم طے کریں گے کہ ہم بھی اب سڑکوں پر آ جائیں گے. جس طرح انہوں نے وہاں کام چھوڑ کر ہڑتال کیا ہے تو ہم بھی ویسے کرنے پر مجبور ہو جائیں گے. اس لیے ہم کمشنر صاحب سے اپیل کرتے ہیں اور چیف انجینئر صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ ہماری طرف نظر ثانی کریں.